بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک فرمان بتاؤں گا، آپ دوستوں نے اسے غور سے سننا ہے. حضرت جابر بن سمرہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چاندنی رات میں دیکھا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس وقت سرخ حلہ پہن رکھا تھا. میں کبھی آپ کی طرف دیکھتا تھا اور کبھی چاند کی طرف دیکھتا تھا. میری نظر میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چاند سے زیادہ خوبصورت تھے. کتاب کا والا یہ نیچے موجود ہے، آپ دوست دیکھ سکتے ہیں. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ ایک مرتبہ درشتی پڑھ کے امت مسلمہ کے لیے ضرور دعا کریں اور اس ویڈیو کو آگے شیئر کر دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.